بسم الله الرحمن الرحيم وعن علي رضي الله تعالى عنه أن مكاتبا جاءه فقال إني عجزت عن كتابتي فأعني قال ألا أعلمك كلمات علمنيهن رسول الله صلى الله عليه وسلم لو كان عليك مثل جبل دينا أداه الله عنك قل اللهم أكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك رواه الترمذي وقال حديث حسن سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے فرماتے ہیں کہ ایک مکاتب میرے پاس آئے مکاتب وہ غلام ہوتا ہے جس کو آقا نے کہا ہو کہ اتنا مال ادا کر دو آپ آزاد ہو اس غلام کو مکاتب کہتے ہیں فقال انی عجزت عن کتابتی فاعنی اس مقاطب غلام نے کہا کہ میں کتابت یعنی مالی کتابت ادا کرنے سے قاصر ہوں عاجز ہوں آپ میرے ساتھ تعاون فرمائیں قال حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب میں فرمایا اعلمک کلمات کلیمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا میں آپ کو وہ کلمات سکھا دوں جو مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائے لو کان علیکا کا جبل دینا اگر آپ پر پہاڑ کے برابر پہاڑ جیسا بھی قرض ہو پہاڑ جتنا بھی قرض ہو اداہ اللہ عنکا اللہ تعالیٰ آپ کی طرف سے ادا فرما دیں گے قل قهديجية اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك قهديجية اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك الله رزق حلال ميري كافي فرما دے. حرام سے مجھے بچا لے اور مجھے اپنے فضل سے غنی فرما دے اس کے علاوہ سے یعنی مال حلال مجھے عنایت فرما دے اور اپنے فضل سے مجھے غنی فرما دے ترمیزی شریف کی حدیث ہے اور اسے ترمیزی شریف نے حسن کہا ہے اس حدیث شریف سے یہ معلوم ہوا کہ یہ دعا ہے اگر کسی پر بہت زیادہ قرضہ ہو اس حدیث شریف میں ہے کہ پہاڑ جتنا قرضہ بھی ہو پہاڑ کے برابر قرضہ بھی ہو تو اللہ تعالیٰ غیب سے اس کا انتظام فرما دیتے ہیں تو جس شخص پر اتنا قرضہ ہو قرضوں کے بار تلے دبا ہوا ہو تو اس کو یہ دعا پڑھنی چاہیے اللہم مقفنی بحلالی کا عن حرامك واغنني بفضلك عما سواك اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عما سواك اس دعاء كي اور اللہ تعالیٰ سے اپنے قرضے کے حوالے سے دعا مانگیں انشاءاللہ اللہ العزیز اللہ تعالیٰ قرضے کا غیب سے انتظام فرمائیں گے اور قرض انشاءاللہ اللہ ادا ہو جائے گا إِلَّا الْبَلَاغُ المبین